جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि अब सब खैरियत से होंगे। नजफ़ हर्बल चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज जिस चीज़ के हवाले से हम बात करेंगे ये कचरी है, और पंजाबी में इसे चिबड़ भी कहते हैं। और पाक व हिंद दोनों ममालिक में ये लोग जानते हैं कि ये हर मौसम में होते तो हैं, लेकिन इसकी अक़साम बदल जाती हैं। और इसी तरह ये बीमारियों के लिहाज से भी देखा जाए तो बहुत ज़बरदस्त है। और मैं इसे कहता हूँ कि ये गरीबों की भी एक खूबसूरत और बड़ी मज़ेदार, मैं समझता हूँ कि ये फ्रूट भी है गरीबों का। और ये पूरे पाकिस्तान में हर जगह किसी न किसी फसल में दस्तयाब होता है। और इस लिहाज से भी देखा जाए तो इंतहाई कमाल का इसका जो बीमारियों के लिहाज से भी एक अच्छा खासा असर और रसूख है। इसमें ख़ास तौर पर जो कि आप इस हवाले से देखते हैं कि जिस तरह के पित्ते की पत्थरी है, और इसी तरह गुर्दे की पत्थरी है, मसाने की पत्थरी है, पथरी के अंदर इसका अहम रोल है और बेहतरीन इस पर काम करता है। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो ये मैदे के अमराज, और अक्सर आजकल तो मैंने देखा है जो बेहतरीन जो किचन बने हुए हैं पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ जगह पर, वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल होता है। ये गोश्त को गलाता है, और इसी तरह दीगर जो लोग जिस तरह तिक्के कबाब वाले हैं वो भी इसमें डालते हैं। तो इसका जो ख़ास नंबर है जिन बीमारियों के ऊपर, तो वो ख़ास तौर पर आप जानते हैं कि ये जो कि गुर्दे की पत्थरी, पित्ते की पत्थरी, और इसी तरह मसाने की पत्थरी, और बहुत सारे लोग तो ऐसे भी हैं जो कि इसे ख़ास तौर पर दिल के अमराज में भी इस्तेमाल करवाते हैं। तो आज जो नुस्खे 2-3 हैं वो मुजर्रब हैं और इसी हवाले से हैं, और लोग फ़क्की के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं कि फ़क्की इसकी बनाते हैं। तो हम आज आपको इन फ़क्की के हवाले से, और ख़ास तौर पर पित्ते की पत्थरी, गुर्दे की पत्थरी, और इसी तरह मसाने की पत्थरी के हवाले से 2 नुस्खे इस्तेमाल करवाने के लिए बताएँगे, जो कि इंतहाई मुजर्रब और कामयाब हैं। पहली बात तो ये है कि हम किसी भी चीज़ को मामूली जानते हैं, क्योंकि इसकी ताकत के हवाले से हम नहीं पहले जानते। तो जब इसकी ताकत को हम जान जाएंगे तो फिर अंदाज़ा हो जाएगा कि ये कितनी बड़ी है। इसकी मैं समझूं तो अक़साम कम से कम 50 से ऊपर है, यानी कि ये छोटी, बड़ी, कड़वी, मीठी, ये तमाम अक़साम इसकी शामिल होती हैं। तो ये 50 से ऊपर है। और इसी तरह आप देखें तो ये फ़ैमिली इसकी जो है वो खीरे की फ़ैमिली से भी कह सकते हैं, और इसी तरह जो फुट होती है उसके हवाले से भी कह सकते हैं, उसकी फ़ैमिली से भी है। तो इसकी छोटी बड़ी जो अक़साम है पूरी दुनिया में पाई जाती, कम से कम 50 से ऊपर है। तो जो देसी है, इसे अगर ज़्यादा खाया जाए, जिस तरह कि ये पके हों तो ज़्यादा खाया जाए, तो ये ज़बान जो होती है इसके ऊपर छाले पड़ जाते हैं। और इसी तरह ये भूख तो पैदा करता है, लेकिन उसके साथ साथ इसके अंदर तेज़ाबियत बहुत ज़्यादा होती है, जो कि मुंह के अंदर जो काट देता है। और लेकिन वो लंबे अरसे तक नहीं होता, वो कम से कम 12-13 घंटे तक होता है, उसके बाद फिर से वो ठीक हो जाता है। तो ये फ़क्की के तौर पर भी लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इसका पहला जो मुजर्रब नुस्ख़ा है फ़क्की का, वो हम आपको बता देते हैं। आप इसे बनाना ज़रूर और मुझे ज़रूर बताना। आपने किसी भी फसल से इसे ले आना, कम से कम 1 पाव ये कचरी होनी चाहिए, इसे छोटा-छोटा काट लेना और धूप में खुश्क कर लेना। जब आप धूप में खुश्क कर लेंगे तो इसमें अगर 2 चीज़ें सिर्फ़ आप डालनी हैं। पहली तो ये है कि इसमें अजवाइन हम डालेंगे, कम से कम वो भी 1 पाव, और इसी तरह इसके अंदर हम काला नमक डालेंगे सिर्फ़ 50 ग्राम। तो ये दोनों चीज़ें इसमें डालकर इसे बारीक पाउडर कर लें, और किसी शीशी में अच्छे तरीके से सँभाल कर रख लें। ये ख़ास बात ये भी याद रखें कि इसके अंदर नमी ना रहे। जब नमी रहेगी तो ये आपकी दवा जो है वो ख़राब हो जाएगी। अच्छा, इसका पहला नंबर है पेट का दर्द, गैस, कब्ज़, इन तमाम अमराज़ पर बेहतरीन काम करती है। उस हालत में जब आप खाना ज़्यादा खा लें, यानी हज़म ना हो, और उसी तरह ये गैस पैदा करे, तो ये आधा चम्मच नीम गर्म पानी के साथ आप खाएँ। चंद ही सेकंड में आप बिल्कुल बेहतरीन हो जाएँगे। ये मुजर्रब है, बार-बार आज़माएँ, बार-बार इसे बनाएँ,
اور اسے گھر میں بنا کر رکھیں۔ یہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جن کا ہاضمہ کمزور ہوتا ہے اور وہ جو انتہائی پریشان رہتے ہیں، خاص طور پر اسی حوالے سے۔ جو بازار میں کچری ملتی ہے اس کا میرے پاس بھی پڑی ہوئی ہے، کیونکہ ساتھ میں پنسار ہے، تو یہ پڑی ہے میرے پاس، لیکن وہ اس قدر فائدہ نہیں کرتی جب آپ کے تازہ جو لے کے آئیں، تو وہ بہت زیادہ قوی ہوتی ہے جو تازہ ہے۔ تو آپ نے ایک نسخہ نوٹ کر لیا، اس میں 50 گرام نمک ہے، اور اسی طرح جتنا آپ کے پاس یہ کچری کا پاؤڈر ہو اتنا ہی آپ کے پاس یہ اجوائن دیسی ہونی چاہیے، یعنی کہ جو چبڑ وغیرہ ہیں تازہ۔ اگر بات یہ بھی ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ تازہ چبڑ لے کر آتے ہیں تو اسے چھوٹا چھوٹا کاٹ کر اسی کے اندر اجوائن ڈال دیں، تو اسے مل دیں تھوڑا سا، اور تاکہ وہ جو نمی ہے وہ اجوائن بھی اس سے کھینچ لے، تو اس کی طاقت اور بڑھ جائے گی۔ جب یہ بالکل خشک ہو جائے پاؤڈر کر لیں، اور اس کے اندر 50 گرام نمک ڈال کر اسے سنبھال کے رکھ لیں، تو یہ آپ کی بہترین اور خوبصورت میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز تیار ہوگی۔ تو آپ کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم آپ کھا سکتے ہیں۔ یہ خاص طور پر جو لوگ برگر، شاورما، پیزا کھاتے ہیں اور اس کے بعد ان کا جو حالت ہوتی ہے وہ بگڑ جاتی ہے، تو وہ لوگ بھی اسے استعمال کریں، یہ بہت کمال کی چیز۔ اب بات کرتے ہیں اس کی پتے اور گردے کی پتھری کے حوالے سے۔ تو بہت سارے لوگوں کو یہ مسئلہ ہوتا ہے، لمبے عرصے تک یہ پرابلم رہتی ہے۔ تو جناب والا کرنا کچھ اس طرح کہ اس کی جو بیل ہوتی ہے اسے مکمل طور پر آپ نے جلا لینا ہے، یعنی کہ یہ کم از کم آپ نے اکٹھی کر لیں 10 کلو 15 کلو۔ یہ وہ لوگ جو حکماء حضرات ہیں وہ بہت سارے جو پیسے ضائع کرتے ہیں، خاص طور پر ادویات میں، بازار میں، تو جو ناقص ملتی ہیں، کسی بھی کام کے نہیں ملتی جس طرح، تو وہ لوگ اسے استعمال کریں گے تو بہت ہی فائدہ اٹھائیں گے۔ تو اس میں سب سے پہلے آپ نے کرنا کہ اس کی بلکہ اس کو جلا لیں اچھے طریقے سے، اور اس کی جو راکھ ہو وہ کسی پانی کے برتن میں ڈال دیں، یعنی کہ آپ کے پاس اگر یہ جو خاک ہے اس کی جو اس کی آپ کے پاس راکھ ہے وہ آپ نے لے لینی ہے 1 کلو، اور پانی ڈالنا ہے آپ نے کم از کم 15 کلو۔ جب آپ 15 کلو پانی ڈال دیں گے کسی ٹب میں ڈالیں، یعنی کہ یہ وہ جو کہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہوتا ہے جس طرح یہ لیلن کا برتن بڑا ہوتا ہے، جس طرح ٹینکی وغیرہ ہوتی ہے، وہ لے کر اس کے اندر ڈال دیں اور 15 کلو پانی ڈالتے ہیں، اور روز اسے ہلاتے رہیں، کم از کم 10-15 دن تک ہلاتے رہیں، اور اس کے اوپر جو پانی ہے وہ بالکل صاف ہو جائے گا۔ اسے پون لیں کسی بھی کپڑے سے، پون کے اس کے بعد اسے چولہے پر رکھیں، جس طرح کہ کسی کڑاہی میں ڈال کر چولہے پر رکھیں، تھوڑا تھوڑا کر کے جلاتے جائیں، اور اس کے اندر ایک نمک آپ کو حاصل ہوگا، وہ نمک آپ کے لیے بہترین اکسیر ہے۔ اب وہ جتنا نمک آپ کے پاس، یعنی کہ 50 گرام اگر نمک ہو تو اس میں کلمی شورا 50 گرام خالص پیور اصل والا، اور اسی طرح اس کے اندر آپ کلمی شورا جون خار خالص اصلی، اور اسی طرح اس میں جون خار کلمی شورا نشادر، اور جو کہ آپ کو میں نے تینوں چیزیں بتا دی ہیں یہ ڈالنے کے بعد اسے پاؤڈر کر لیں، اور اسے آدھا چمچ، اگر بہت زیادہ بڑی پتھری ہے تو آدھا چمچ پانی کے ساتھ دیں، اور اوپر سے لسی پلائیں، اور کم از کم آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ 1 گھنٹے کے بعد اناناس کا جو آپ پانی ہے، یعنی کہ اناناس کا شیک، یعنی کہ ہم پانی ڈال کر جو بنائیں گے شیک، وہ آپ نے لازماً دینا ہے۔ یہ کم از کم 10 سے 12 دن کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ پتے کی پتھری تو نہیں کہہ سکتے، اس کے علیحدہ علاج ہے اس کا۔ تو آپ گردے کی پتھری، مثانے کی پتھری، اور اسی طرح جو کہ آپ کو پرابلم آ رہی ہے، درد ہوتی ہے گردے کے اندر، اللہ کے حکم سے پہلی خوراک سے ہی آرام آ جائے گا، اور اس کا اتنا بڑا فائدہ ہے کہ جب آپ ایک دفعہ بنا لیں گے تو بار بار آپ بنائیں گے۔ تو وہ پتے کی پتھری کے لیے علیحدہ سے نسخہ اس کا، وہ انشاءاللہ تعالیٰ میں اگلی ویڈیو میں آپ کو بتا دوں گا اسی حوالے سے، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی شاندار ہے۔ اور بعض اوقات تو لوگ کہتے ہیں کہ جی پتے کی پتھری کہاں سے آئی، لیکن یہ بھی ہے کہ ایسڈ وغیرہ جو ہوتا ہے، یعنی کہ تیزاب ہوتا ہے، وہ جم جاتا ہے، ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اسی کو پتھری ہم کہتے ہیں، لیکن جب وہ پگھل جاتا ہے یا وہ عام لفظوں میں کہا جاتا ہے کہ وہ گھل جاتا ہے، تو وہ پتے کی پتھری بھی ختم ہو جاتی ہے، سوزش ختم ہو جاتی ہے۔ تو لہٰذا وہ بھی آپ کو ایک نسخہ میں بتا دوں گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہی بھی بنا لیں، لیکن یہ دو نسخے جو ہیں
انتہائی زبردست ہے، انتہائی کامیاب ہے۔ اسے عام چیز نہ جانیے۔ جو حکماء حضرات طب کرتے ہیں وہ اس کا نمک نکالیں، ہر حال میں نکالیں، اور کچری کا پاؤڈر ان کے پاس ہونا چاہیے۔ تو اس کے نسخے تو ہزاروں ہیں، لیکن جو میرے تجربے میں آئے ہیں وہ میں نے صرف بتا دیے ہیں۔ لیکن جو دوسرے جو نسخہ جات ہیں ان کا اوپر میں اگر تجربہ کروں گا تو میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ باقی جو چیز اچھی لگی ہو وہ لازماً لکھیں۔ آپ کا دل کرتا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، نہیں کرتا تو کوئی بات نہیں۔ لہٰذا ان چیزوں پر عمل ضرور کریں اور دوستوں کو ضرور بتائیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔